नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात? उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे। प्यारे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको चंद अहम बातें बताना चाहता हूँ। वो ज़रूरी बातें ये हैं कि आप हज़रात जो भी वजीफ़ा करते हैं, आप जो भी वजीफ़ों से फ़ायदा लेना चाहते हैं, तो आपको नमाज़ों की पाबंदी करना होगी। सबसे पहले नमाज आपको पढ़ना होगी, अल्लाह तबारक व तआला के तमाम अहकामात पर अमल करना होगा, तभी आप वजीफ़े से फ़ायदा ले सकते हैं। क्योंकि आप हज़रात अमल करते नहीं हैं और वजीफ़ा कर लेते हैं, बाद में कहते हैं कि हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसलिए आप हज़रात नमाज़ों की पाबंदी करें, अल्लाह ताला के तमाम अहकामात पर अमल करें, हराम कामों से बचें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप अपनी ज़िंदगी में कभी भी कोई भी वजीफ़ा करेंगे तो उससे अल्लाह तबारक व तआला आपको ज़रूर फ़ायदा पहुँचाएगा। तो नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आप हज़रात को बताने वाले हैं कि सूरह यासीन फ़ज्र की नमाज के बाद पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, और सूरह यासीन को कुरान मजीद का दिल भी कहा जाता है। जिस तरह हर जानदार चीज़ का एक दिल होता है, इसी तरह सूरह यासीन कुरान मजीद का दिल है। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन के फ़ायदे बेशुमार हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। उन्हीं में से हम आप हज़रात को आज की इस वीडियो में 10 बड़े फ़ायदे बताने वाले हैं। तो आप हज़रात इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, ताकि कोई भी कीमती बात आपसे मिस ना हो जाए। प्यारे दोस्तों, पहले हम आपको सूरह यासीन शरीफ सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ने के 10 बड़े फ़ायदे बताएंगे। उसके बाद हम आपको तरीक़ा भी बताएंगे कि सूरह यासीन आपको किस तरीक़े से पढ़ना है और किस वक्त पढ़ना है। तो प्यारे दोस्तों, इस सूरह को पढ़ने का सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर कोई शख्स ऐसी जगह फंस जाए जहाँ उसको खाने और पीने को कुछ ना हो और बहुत ज़्यादा भूख और प्यास की शिद्दत हो, तो वो सूरह यासीन पढ़ ले। अल्लाह तबारक व तआला सूरह यासीन शरीफ पढ़ने की बरकत से उसकी भूख को मिटा देगा और उसकी प्यास को भी मिटा देगा। और दूसरा, सूरह यासीन शरीफ पढ़ने का दूसरा बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा गरीब हो, यहाँ तक कि उसके पास खाने और पहनने को भी कुछ ना हो, कोई शख्स बहुत ज़्यादा गरीब है जिसको खाने को भी ना हो, तो वो शख्स रोज़ाना एक मरतबा सूरह यासीन पढ़ा करे। तीसरा बड़ा फ़ायदा, जिन लड़के और लड़कियों के रिश्ते ना आते हों, वो रोज़ाना सूरह यासीन की तिलावत किया करें, एक मरतबा सूरह यासीन को पढ़ा करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला सूरह यासीन शरीफ की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला गैब से उनके बेहतर रिश्ते अता फ़रमाएगा। और सूरह यासीन शरीफ का चौथा बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर किसी शख्स की ज़िंदगी में सुकून ना हो, उसके पास पैसा हो, सब कुछ हो, लेकिन उसके पास सब कुछ होने के बावजूद भी उसे लगता हो कि मुझे सुकून नहीं है, तो वो डेली रोज़ाना एक मरतबा सूरह यासीन की तिलावत करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसकी ज़िंदगी में चैन व सुकून महसूस करेगा। और पांचवा बड़ा फ़ायदा ये है इसका, जो बीमार हो, जिसकी बीमारी ख़त्म ना होती हो, दवाइयाँ खाने के बावजूद भी वो बीमारी ना जाती हो, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरत की बरकत से उसकी बीमारी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। रोज़ाना एक मरतबा सूरह यासीन की तिलावत करें। और इसका छठा फ़ायदा ये है, सूरह यासीन शरीफ का छठा बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर कोई शख्स सफ़र पे जाने का इरादा कर रहा हो, सफ़र पे जाने से पहले एक मरतबा सूरह यासीन शरीफ तिलावत कर ले, इंशाअल्लाह तबारक व तआला सफ़र की सारी परेशानियाँ, सारी दिक्कतें अल्लाह तबारक व तआला दूर फरमाएगा, उसका सफ़र आसान फरमाएगा। और सूरह यासीन शरीफ पढ़ने का सातवां फ़ायदा ये है कि अगर किसी की चीज़ कोई गुम हो जाए
کسی کی کوئی چیز گم ہو جائے، جیسے بھینس ہے، بکری ہے، یا کوئی بھی چیز کسی کی گم ہو جائے، نہ ملتی ہو، تو وہ روزانہ سورہ یاسین شریف تلاوت کرے، 1 مرتبہ روزانہ سورہ یاسین پڑھے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی اس کی وہ چیز اسے واپس لوٹا دے گا، اور اس سے بہتر اللہ تبارک و تعالی اس کو بدلہ عطا فرمائے گا۔ اس کی جو چیز گم ہوئی ہے اس کے بدلے اللہ تبارک و تعالی اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائے گا۔ اور 8واں سورہ یاسین شریف پڑھنے کا 8واں بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو شخص روزانہ 1 مرتبہ اگر سورہ یاسین پڑھتا ہے تو وہ شخص چاہے کتنا بھی بڑا گنہگار کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام گناہوں کو بخش دے گا۔ روزانہ 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالی بخش دے گا، چاہے وہ کتنا بھی بڑا گنہگار کیوں نہ ہو، چاہے اس کے گناہ سمندر کے برابر کیوں نہ ہو۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر یقین کے ساتھ وہ روزانہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو بخش دے گا۔ اور آئیے ہم سورہ یاسین شریف کے 9واں فائدہ جو ہے، سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ کسی شخص کی روح نہ نکلتی ہو، اگر کسی شخص کی روح نہ نکل رہی ہو تو اس کے پاس کھڑے ہو کر 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی روح آسانی سے نکل جائے گی۔ کسی شخص کی روح اٹکی ہو، نہ نکل رہی ہو، پریشان ہو، تڑپ رہا ہو، تو اس کے پاس کھڑے ہو کر 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی روح آسانی سے نکل جائے گی۔ اور اس کا سورہ یاسین شریف پڑھنے کا 10واں بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو شخص قرض میں مبتلا ہو، اس پہ قرض بہت زیادہ ہو، قرض نہ نکل رہا ہو، تو وہ شخص روزانہ 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھے، انشاءاللہ تبارک و تعالی قرض سے بری ہو جائے گا، اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو قرض سے نجات عطا فرمائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو ناظرین اکرام، یہ ہوئے سورہ یاسین شریف پڑھنے کے 10 بڑے فائدے۔ سورہ یاسین شریف پڑھنے کے بے شمار فائدوں میں سے 10 فائدے میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، اب اس کو پڑھنا کب ہے، کس وقت پڑھنا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو سورہ یاسین شریف پڑھنے کا سب سے بہتر طریقہ جو ہے وہ نماز فجر کے بعد آپ پڑھیں، سب سے بہتر معمول بنائیں آپ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین شریف پڑھنے کا، کیونکہ سورہ یاسین شریف فجر کے بعد پڑھنا سنت ہے۔ ہمارے پیارے آقا و مولا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین شریف کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ تو سورہ یاسین شریف فجر کی نماز کے بعد پڑھنا سنت ہے، اور بہتر ٹائم بھی یہی ہے۔ ویسے اگر آپ کو ٹائم نہیں ملتا ہے یا آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد بھی سورہ یاسین شریف پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر طریقہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنے کا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اب آخر میں میری آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ جو حضرات میرے اس چینل پر نئے آئے ہیں تو وہ لوگ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے مل جائے، اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی میں اسی طرح آپ کو ڈیلی نئی ویڈیو پہنچاتا رہوں گا۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ آپ میری ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھا کریں۔ اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمامی حضرات کو خوش رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے، اور آپ کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، آپ کے کاروبار میں، میرے کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اور ہمیں 5 وقتہ نماز بجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، نیک کاموں کے میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقتہ نماز بجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، جو مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مسلمان بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرمائے، جو مسلمان بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔